मुफस्सिरीन किराम लेखा दपान युस ति कांह फैसला सह गछि दलाइल किस बुनियादस पे गछुन वदन किस बुनियादस पे न मौलवी सोबा यी मिंबरस पे ये ओश फिर पांच अस दपो बस यो हकस पे दपान दलाइल किस बुनियादन पे ये हसा कुछ दलील गि वदन किस बुनियादस पे न और अत पे मशहूर वाक़ काजी शुरैल जबरदस्त यह काजी अमिस जाए जन अक दह वदान वदान मगर यह यूता वदान अचो मज ओश त्रावान जबरदस्त अमिस वथम पन आलिम अमिस कर फैसला यह मजलूम यह जन काजी शुरैल वापस वन दपान तुम पोर्मुत सूरह यूसुफ हजरत यूसुफ सुन बय आए तुम क्या आए वदान वदान आए तुम वदन हसा बुनियाद ये कथ कि यह मजलूम बे ज्यादा जन बेमार ये कह चीज गि तुम जल्दी जल्दी वदन दपान वदन किस बुनियादस पे गि कुन चीज़ फैसला सह गि कत पे सह गि दलाइल किस बुनियादस पे दलील गि बे वो अजीब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम सम नेची पाने बनो प्लान वन उख्तुलू यूसुफ हजरत यूसुफ कर कत्ल बे बो वोन जिथुन ना यह त्रावन कीरस मज पाने बनो प्लान पे नुक पाने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पानस सत रुक पाने कीरस मज वन आई वदान वदान तह पाने बनो प्लान हुत मज त्रोक वन आई शामस वदान वदान मालिस नश दोपस सह कम राम हुन वही शाहिद वही कातिल अकरबा मेरी खून का दावा करे तो किससे करे बनावटी आसू यानी कुछ सात वुचान यह इवेंट गसान कह वाक़ तथ पत्न बदल कह दलील इराकस पे हमल कर इराकस पे कोर अमेरिका हमल दोप अच्छे न्यूक्लियर वेपन पे सह इराक सुन ताराज कर तथ सुन तहस नहस कर दोप अत द्राव कहें अत नसा द्राव कहें गजास पे कर हमल इसराइल दिवान हथियार कुस अमेरिका यप वन बहुत क्या ह्यूमन राइट्स चैंपियन हसा बस इंसानी हुकूक पामाल इंसानी हुकूक अलम बरदार बह अफगानिस्तान पे कर बम्बरी बम्बरी ये करान पत्न त्रा फुट पैकेट तथ लिखित ह्यूमन राइट्स हु त्रे तमो वरी कम डमा बम अत मज तत बचा तो सह फुट पैकेट पे खेया पे तो आज मे आयत बैनात कर मे कर ज आयत बैनात तिलावत शुरुहम तो बे सदहम आयत बैनात गोडनेथ कर अमुक तर्जुम बयान करान अल्लाह ताला बयान करान वजाउ अबाहुम इशाअन यबकून यम हसा आय इशा किस वक्त शाम वक्त आयम घर ये यमो बोय अत कीरस मज त्रो वजाउ अबाहुम इशाअन यबकून यम हसा रात क्युत घर शाम आयम घर यबकून अत हालतस मज यम वदान वदन वदन आए पनिस मालिस हजरत याकूब अलैहिस्सलाम निश कालू या अबाना इन्ना ज़हबना नस्तबिकु व तरकना यूसुफ इंद मताइना फअकलहु ज़िब वमा अंत बिमुमिनिन लना वलौ कुन्ना सादिकीन अम पतश वनान कालू या अबाना ए सानि बाब सोब इन्ना ज़हबना नस्तबिकु अस रेस करान गिंदन सत लगे आवर व तरकना यूसुफ इंद मताइना पत त्रो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पन्निस सामानस निश फअकलहु ज़िब तो रामून हसा आव तो तम क्यों हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम वमा अंत बिमुमिनिन लना वलौ कुन्ना सादिकीन अगर पोज तो वनान ए बाब सोब च करख सैनिस पथ कहें तो यम ज आयत बैनात तो अल्लाह ताला गोडनेथ फरमान वजाउ अबाहुम इशाअन यबकून यम हसा इशा किस टाइमस आयम पन्निस मालिस निश पत लगिस वन कि कुरान बयान करान यबकून यम वदान तो कुरान गोडनिच आयत बयानात अत मज वनान कि यम हसा इशा किस टाइमस शाम आयम घर मुफस्सिरीन किराम लेखान वारियाह वजूहात कि क्या वजह कि यम शाम टाइमस आयम घर मुफस्सिरीन किराम लेखान दपान यम हसा अमी टाइम घर ये चारवे जंगलस मज रचान यह जब तो यह रेवट हेत घर वापस यम हसा शाम टाइमस घर वातान लेकिन क्या मुफस्सिरीन किराम लेखान दपान नसा ये हसा यमो कार्य करतूत सुन कर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कीरस मज लगो यम हसा आय अम दो जोर चीर ताकि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम हेक सान बुथिन हज हालत वुचित कहें क्या यमन वदन तम मूजूब आयम शामस रात यह बेसहार सो चीज़ कि इंसान हे अत मज यह दूल गाशस अंदर इंसान कर रात क्युत हेक सह कर कहें क्या इंसान रात अंदर गसान बेसहार तवे वुचान ये कुरान बयान करान शयातीन शयातीन गलबु रात क्युत तवे चार कुल रसूलुल्लाह अक्सर वज़ाइफ पारान तमन मज सूरह फलक
اَتھ منٛز چھِ اَکھ آیتِ بینات اللہ تعالیٰ چھُ فرمان بیٚیہِ ٲسۍزیو تُہۍ پناہَس اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس پناہَس منٛز یِوان وَمِن شَرِن غاسِقِن رٲژ سٕنٛدِس پناہَس منٛز رٲژ سٕنٛدِس ٲسۍزیو نجات منٛگان اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس پناہَس منٛز ٲسۍ یِوان اِدا وقب ییٚلہِ سۄ گَٹہٕ پَش گژھِ ییٚلہِ زبردست اَنہِ گَٹہٕ گژھِ تَمہِ ساتہٕ ٲسۍزیو اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس پناہَس منٛز یِوان وَمِن شَرِن غاسِقِن اِدا وقب کیٛازِ یُس یہِ راتھ چھِ آسان یہِ راتھ چھِ آسان بے سُہر اَمہِ ساتہٕ چھُ شیطانَن ہُنٛد غلبہٕ چھُ آسان زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ تَوَے فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو بُخاریَس اندر چھُ 4مہِ جِلدَس اندر حدیث مُبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو فرمو ییٚلہِ شام آسہِ گژھان پَنٕنۍ دروازٕ ٲسۍزیو بنٛد کران بِسمِ اللہ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس ناوَس پٮ۪ٹھ ٲسۍزیو یِم دروازٕ بنٛد کران کیٛازِ شیطان چھُنہٕ ہٮ۪کان بنٛد دروازَس یَلہٕ ترٛٲیِتھ بیٚیہِ فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو فرموکھ یِم بانہٕ چھِو آسان گرِ یِمن بانن ٲسۍزیو تریشہِ بانہٕ آسہِ سِنۍ بانہٕ آسہِ یِمن ٲسۍزیو ٹھانٛڈ تھاوان اَتھ تہِ ٲسۍزیو بِسمِ اللہ پَران پَتہٕ فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموکھ اکفِتوٗ صبیانکُم عند العشاء بیٚیہِ ٲسۍزیوکھ پَنٕنۍ بَچہِ ژَنان کوٚت اَندر یُتھُے شام ٹایم آسہِ گژھان بَچہِ ٲسۍزیوکھ اَندر ژانان کیٛازِ اَمہِ ساتہٕ چھُ شیطان پھٔہلان کَتھ پٮ۪ٹھ زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ چھُ اَمہِ ساتہٕ شیطان پھٔہلان پَتہٕ فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموکھ پَنٕنۍ یِم ژٲنٛگۍ چھِو آسان یِم ٲسۍزیو ژھٮ۪تہٕ کران یِم تہِ ناردار چیٖز چھِ آسان یِم ٲسۍزیو بنٛد کران تَمہِ پوٚتُس ٲسۍزیو شۄنٛگان کیٛازِکہِ مُزی کانٛہہ گگُر چھُ آسان کانٛہہ جانور چھُ آسان یُس اَتھ ژٲنٛگِس سۭتۍ چھُ کھاران کران اَمہِ سۭتۍ ہیٚکہِ نار تہِ لٔگِتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموکھ یُتھُے شام آسہِ گژھان یِم کامہِ ٲسۍزیو کران تہٕ اَتھ منٛز آو یہِ تہِ وَننہٕ کہِ یِم بَچہِ چھِ یِم ٲسۍزیوکھ کیٛاہ ژَنان اَندر کیٛازِکہِ یُس یہِ راتھ روتُل چھُ آسان یُتھُے شام بانٛگ چھِ گژھان یِم شیطان چھِ وَسان کَتھ پٮ۪ٹھ زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ تہٕ قرآن بیان کران کہِ یِم ہسا کر شام وقتس راتھ کیُتھ کیٛازِ آیَم دَپان راتھ کیُتھ ہسا ییٚلہِ کانٛہہ اِنسان چھُ آسان أمِس پٮ۪ٹھ چھُ آسان ییٚلہِ کُنُے زوٚن آسہِ رٲژ اندر آسہِ ہُشار آسان أمِس پٮ۪ٹھ چھُ شیطان سُنٛد غلبہٕ آسان زیادٕ تَوَے وٕچھِو تُہۍ یِم تہِ کٕلب چھِ آسان یِم چھِ کھُلان کر شام ٹایمَس شرابٕکۍ اَڈٕ تہِ ٲسۍتَن کٕلب ٲسۍتَن ڈانسٕکۍ کٕلب ٲسۍتَن یِم چھِ کر کھُلان شام وقتس یِم چھِ شامَس کھُلان بدکٲری آسہِ یِوان زیادٕ کرنہٕ شامَس ژوٗر آسہِ کَرٕنۍ یہِ چھِ یِوان کر کرنہٕ شامَس یِوان کرنہٕ قرآن بیان کران یِم ہسا آیہِ کر مگر شام ٹایمَس شامُک وقت ہسا اوس کیٛازِ شیطان سُنٛد غلبہٕ چھُ آسان شامَس زیادٕ تَوَے وٕچھِو ییٚلہِ اَسہِ خانٛدر چھُ آسان أسۍ چھِ خانٛدرَس منٛز کران کٲم خانٛدرَس منٛز چھِ اَسہِ گٮ۪وُن لگان مگر یہِ کر چھُ لگان راتھ کیُتھ لگان شیطانَس چھِ آسان دۄن چیٖزَن ہُنٛد ضوٚرتھ اکھ گژھِ شیطانَس آسُن کُنہِ تہِ جایہِ اکھ گژھِ أمِس آسُن اِخلاتُ مردو زَنہِ مرد گژھن آسٕنۍ یکجاہ دوٚیِم گژھِ اَتہِ میوٗزِک آسُن اَتہِ گژھِ گٮ۪وُن آسُن بس اَتہِ چھُ آسان پَتہٕ نژان کُس شیطان تَوَے چھُ شیخ نوٗر الدیٖن ؤلی رحمتہ اللہ علیہ فرمان دَپان ییٚتٮ۪ن سۄ ڈَف تہٕ یَتھ جایہِ سۄ ڈَف تہٕ رباب رَزان آسہِ ہے تَتٮ۪ن شیطان پانَے نژان آسہِ ہے تہِ آسان کران یہِ نہٕ آسہِ پَژان تَوَے صاحب بلاے سوزان آسہِ دَپان ییٚتٮ۪ن یہِ تار چھِ آسان رَزان اَتٮ۪ن چھُ شیطانٕے پَتہٕ آسان اور شیطان یُس چھُ آسان یہِ چھُ یِمن یِہُنٛد مایِنٛڈ چھُ ژھٕنان یہِ ڈایوٲٹ کٔرِتھ پَتہٕ چھُنہٕ آسان یِمن پانَس تام تہِ یِم کیاہ چھِ کران إہٕنٛز یۄس یہِ لگام چھِ آسان یہِ چھِ آسان کَتھَس یہِ چھِ شیطانَس آسان اَتھَس منٛز سُہ یَپٲرۍ یِمن یژھِ تَپٲری نِیَکھ حالانکہِ قرآنن کرے اَسہِ بیان وَلجَعَلْنَا لَیْلًا لِباسا راتھ یۄس چھِ یہِ بَنٲو أسۍ کیاہ یہِ بَنٲو أسۍ لِباس مگر اَسہِ چھُنہٕ یہِ لِباس کیاہ کٔڑِتھ نٮ۪بر کٔڑِتھ یِم نہٕ یِم گٮ۪وُن چھِ آسان راتھ کیُتھ بوزان یِم تار چھِ آسان بوزان بَچہِ گٔٹۍ چھِ آسان نژان ییٚلہِ یِمنٕے چھِ وَنان وَلہ وۄنۍ ووت ماہِ رمضان وَلہ وۄنۍ کٔرۍتو اللہ تعالیٰ ہَس منٛگہٕ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٲسۍ تاک شب کران ٲخرٮ۪ن شبن منٛز ٲسۍ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکھ پانہٕ تہِ بیٚہوان یہِ ہُشارے وۄنۍ اَیقظ اہلہا بیٚیہِ ٲسۍ پنٕنِس اہلو عیالَس تہِ تھاوان ہُشار یِم چھِ اَتہِ وَنان اَسہِ چھُنہٕ وُنیُنٛدُر بَنان کَرُن کِہیٖنۍ نہ کَتہِ چھُ وُنیُنٛدرٕے چھُنہٕ بَنان کَرُن یا وَنان یِم یہِ چھُ نہٕ ثٲبِت وٲبِت یہِ چھُو تۄہہِ پانَے بَنومُت یُس قوم اللہ تعالیٰ ہَس برونٛہہ کَنہِ وَدِ نہٕ کِہیٖنۍ اللہ تعالیٰ چھُ تِمن غٲرن اَتھِ غٲر مُسلِمن کیاہ تِہنٛدٮ۪ن دَرن پٮ۪ٹھ کیاہ پَتہٕ وَدناوان تہٕ قرآن بیان کران یِم ہسا کر شامَس یُس یہِ شامُک ٹایم چھُ آسان اللہ تعالیٰ ہن چھُ اکھ میکنِزم بَنومُت شام یِتھُے گژھان چھُ تُہۍ وٕچھِو جانور چھِ آسان یِم چھِ فوٗری طور واتان کَمن منٛز پنٕنٮ۪ن عالٮ۪ن منٛز صبُحُک ٹایم ووت یِم چھِ وۄتھان تہٕ سُلی نیران اَمہِ منٛز یہِ چھُ اللہ تعالیٰ ہن کایناتُک اکھ نِظام بَنومُت مگر مُسلمانن وٕچھِو تُہۍ یِمو چھِ اَتھ نِظامَس سۭتۍ کیاہ کٔرمٕژ چھیڑ خٲنی اَسہِ چھُ دۄہَس بنومُت راتھ چھُ بنومُت دۄہُل تہٕ قرآن بیان کران یِم ہسا کر شامَس کیازِ راتھ کیُتھ ہسا چھُ جُرم یِوان زیادٕ کرنہٕ یِم جرٲیِم چھِ یِم چھِ انجام یِوان کَتھ منٛز کرنہٕ راتھ کیُتھ قرآن بیان کران وَجاؤ اباہُم عشاء یِم ہسا شام ٹایمَس
شام ٹایمَس آیہِ یہِ اَمہِ موٗجوٗب تاکہِ حضرت یعقوٗب علیہ الصلوۃ وسلام وٕچھ نہٕ أہٕنٛدٮ۪ن بٕتھٮ۪ن ہٕنٛز حالت کِہیٖنۍ یِم کیازِ چھِ وَدان تہٕ قرآن بیان کَران یِم ہسا راتھ کیُتھ کیازِ آیَم تاکہِ یِم حقیٖق چھُپاوو أسۍ اَصٕل اوس یِمو بوے ترٛوومُت کَتھ منٛز کیٖرِس منٛز یہِ ثبوٗت چھُپاونہٕ خٲطرٕ آیَم راتھ کیُتھ بیٚیہِ کَران قرآن بیان کہِ یِم ہسا وَدان دوٚیِم چیٖز چھُ قرآن بیان کَران یِم ہسا وَدان ییٚلہِ حضرت یعقوٗب علیہ الصلوۃ وسلام بوزان چھُ یہِ آواز مُفَسِریٖنِ کِرام بیان کَران حضرت یعقوٗب چھُ نیران نٮ۪بر سُہ چھُ وَنان کیٛاہ دٔلیٖل یا تُہُنٛد یُس یہِ جب چھُ یہِ چھا ٹھیٖک اَتھ ما کوٚر کٲنٛسہِ جانوَرَن حملہٕ بوے چھُوا ٹھیٖک کیٛاہ دٔلیٖل چھِ یِم چھِ یِوان وَدان اورٕ واپَس تہٕ قرآن چھِ دوٚیِم چیٖز اَسہِ بیان کَران دَپان اَکھ ہسا یِم شام ٹایمَس بیٚیہِ یِم کیٛاہ یِوان وَدان آیا یِم ہسا ٲسۍ وَدان یوٚتَس تامَتھ وَدنُک تعلُق چھُ اِنسانَس چھُ أچھَن منٛز اوٚش وَسان اَتھ چھِ واریاہ قٕسٕم اِنسان کیٛازِ چھُ وَدان نمبر اَکھ اِنسان چھُ وَدان اَکھ چھُ اللہ تعالیٰ ہَن فِطری طور پر أمۍ سٕنٛدِ أچھ منٛز اوٚش تھوٚمُت یُس یہِ اوٚش أمۍ سٕنٛدِس اَتھ أچھ منٛز چھُ یہِ چھُ اللہ تعالیٰ ہَن أمۍ سٕنٛدِ حِفاظتہٕ خٲطرٕ تھوٚومُت یہِ چھُ اَتھ أچھ کَران حِفاظت یِتھ پٲٹھۍ أسۍ وٕچھان چھِ مِشیٖن منٛز چھُ یِوان گرٛیس لگاونہٕ یا تَتھ چھُ یِوان سُہ تیٖل لگاونہٕ یِتھَے پٲٹھۍ چھُ اللہ تعالیٰ ہَن اَکھ اوٚش تھوٚمُت اَتھ أچھ منٛز یہِ چھُ اَتھ أچھ کیٛاہ کَران حِفاظت کَران تَوَے چھِ أسۍ وَنان ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ أچھَن چھِ ٹاڈو کَران یہِ اوٚش چھُ اَکہِ سایڈٕ پٮ۪ٹھ بیٚکِس سایڈَس تام فوری طور پر واتان دَپان یہِ ہسا چھُ گۄڈٕنیُک قٕسٕم یہِ گوٚو اوٚش دوٚیِم اوٚش چھُ اِنسانَس تَمہِ ساتہٕ یِوان ییٚمہِ ساتہٕ أمِس أچھ منٛز کینٛہہ چیٖز گژھِ یُتھُے أمِس أچھ منٛز کانٛہہ چیٖز گژھِ أمِس چھُ اَمہِ ساتہٕ کیٛاہ یِوان وَدُن یِوان أمِس چھُ اوٚش یِوان اور یہِ اوٚش چھُ یِوان اَمہِ موٗجوٗب أمِس یہِ چھُ آسان أچھ ہِنٛدِ حِفاظتہٕ خٲطرٕ تاکہِ یُس یہِ أچھ منٛز یہِ چیٖز گوٚو یہِ نیرِ نٮ۪بر اَمہِ أچھِ منٛز تَوَے چھِ أسۍ وٕچھان ییٚمہِ ساتہٕ کانٛہہ گنٛڈ چھُ آسان زٕلان تٔمِس چھُ یِوان کیٛاہ اوٚش چھُ یِوان تٔمِس سُہ اوٚش چھُ آسان تَمہِ خٲطرٕ یہِ چھُ آسان أچھَن ہِنٛز حِفاظتہٕ خٲطرٕ اَمہِ ساتہٕ تہِ چھُ یِوان اِنسانَس اوٚش کینٛہہ اوٚش چھِ یِوان تِم اِنسانَس أچھو منٛز یَتھ منٛز جذبات چھِ آسان سۭتۍ مثلاً اِنسانَس آسہِ غم أمِس گژھِ سُہ واقعہ گژھِ أمۍ سٕنٛزِ زندگی منٛز یُس أمِس برداش نٮ۪بر آسہِ أمِس کیٛاہ چھُ أچھو منٛز اوٚش یِوان اَتھ سۭتۍ چھِ آسان جذبات سۭتۍ یہِ چھِ جذبٲتی اوٚش أمِس یِوان أچھو منٛز أمۍ سٕنٛدِس گرَس منٛز گژھِ کانٛہہ فوت یا أمِس گژھِ سُہ ایٚکسِڈنٛٹ سُہ چیٖز گژھِ سُہ اِوٮ۪نٛٹ گژھِ أمۍ سٕنٛزِ زندگی منٛز أمِس گژھِ نہٕ یہِ برداش کِہیٖنۍ أمۍ سٕنٛدِ أچھو منٛز کیٛاہ چھُ وَسان اوٚش اَمہِ سۭتۍ چھُ اِنسان گژھان ہلکہٕ بیٛاکھ چھُ اِنسان تَمہِ ساتہٕ وَدان تَمہِ ساتہٕ چھُ أمۍ سٕنٛدِ أچھَن منٛز یِوان اوٚش ییٚمہِ ساتہٕ أمِس خوشی آسہِ خوشی سۭتۍ چھِ أمِس یِوان اوٚش یِوان اور یہِ چھُ آسان اَمہِ موٗجوٗب یہِ چھُ آسان اللہ تعالیٰ ہَس وَنان بہٕ نہ اوسُس نہٕ اَتھ نعمتَس لایق اَمہِ ساتہٕ چھِ أمِس کیٛاہ وَسان اوٚش وَسان یہِ چھُ خوشی ہِنٛدۍ اوٚش أمِس وَسان اَتھ سۭتۍ چھِ آسان کیٛاہ جذبات اَتھ سۭتۍ چھِ آسان جذبات وابستہٕ بیٛاکھ اوٚش چھُ یِوان بَچَس اللہ تعالیٰ چھُ ییٚمہِ ساتہٕ بَچہِ چھُ زٮ۪وان اللہ تعالیٰ ہَن چھُ آسان أمِس اَکوے چیٖز ہیٚچھنومُت سُہ ہیٚچھنومُت چھُ أمِس اللہ تعالیٰ ہَن خٲلی ژےٚ چھُے وَدُن بَچَس بۄچھِ لَگہِ یہِ چھُ ہٮ۪وان وَدُن أمِس تۭر لَگہِ یہِ چھُ ہٮ۪وان أمِس کُنہِ چیٖزٕچ ضوٚرَتھ آسہِ یہِ چھُ ہٮ۪وان وَدُن مگر ڈاکٹر چھِ وَنان اَسہِ دَپان ہر کانٛہہ بَچہِ چھُ وَدان أمۍ سٕنٛدِس أچھو منٛز چھُنہٕ اوٚش وَسان ہر وِزِ کُنہِ ساتہٕ ہسا چھُ أمِس اوٚش وَسان اَتھ أچھِ سۭتۍ چھِ آسان جذبات وابستہٕ گوٚو بیٛاکھ ژوٗرِم قٕسٕم چھُ پوٗژِم قٕسٕم گوٚو کہِ بَچہِ تہِ چھُ ہٮ۪وان بَچہِ تہِ چھُ آسان وَدان مگر یِم غمی ہِنٛدۍ یا خوشی ہِنٛدۍ وَدُن چھُ آسان اَتھ سۭتۍ چھُ آسان اِنسانَس پین کِلر سۭتۍ یعنی اِنسان ییٚمہِ ساتہٕ یہِ اوٚش چھُنہ ترٛاوان یہِ چھُ سہوٗلیت أمِس میلان أمِس چھِ میلان سہوٗلیت أمِس چھُ آرام میلان اَمہِ سۭتۍ بیٛاکھ وَدُن گوٚو اللہ تعالیٰ وَدِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ خوفہٕ سۭتۍ وَدِ سُہ یعنی أمِس آسہِ اللہ تعالیٰ سُنٛد محبت اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ محبتَس منٛز وَدِ یہِ بوزِ جہنمُک تذکِر اَمہِ جہنم نجات خٲطرٕ کیٛاہ کَرِ أمۍ سٕنٛدِ أچھو منٛز وَسہِ اوٚش تَوَے چھِ أسۍ وٕچھان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ییٚمہِ ساتہٕ تہِ تِم نماز ٲسۍ پَرناوان پَتہٕ اوس یِوان قرآنِ شریٖفَس اَنٛدر تِم آیتہِ بینات یَتھ منٛز جہنمُک ذِکِر اوس آسان چشمانہِ مُبارکَس اوس اوٚش وَسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اَمہِ پَتہٕ ٲسۍ رسول اللہ صٲبن دُعا تہِ پَران اللہُمَّ اَجِرنا مِن النار پاک پروردِگار جہنم کہِ نارٕ نِش دِجہِ اَسہِ نجات اکثر ٲسۍ رسول اللہ صٲب ییٚمہِ ساتہٕ تہِ یہِ اوس یِوان یِم آیتہِ بینات ٲسۍ یِوان رسول اللہ صٲبن کیٛاہ اوس وَسان اوٚش اوس وَسان چشمانہِ مُبارکَن تَوَے چھُ قرآن اَسہِ کَران بیان سورہ نجمَس اَنٛدر اللہ تعالیٰ فرماوان اَفَ مِن حاظِل حدیٖثِ تعجبوٗن قرآن چھِ یِم آیتہِ قرآنُک یہِ تذکیٖر بوٗزِتھ چھُو تُہۍ تعجب گژھان تۄہہِ چھُو تعجب گژھان پَتہٕ کیٛاہ وَنان اللہ تعالیٰ تۄہہِ چھُو تعجب گژھان وَتَضحَکوٗنَ وَلا تَبکوٗن پَتہٕ چھُو تُہۍ اَسان وَدان چھُو نہٕ کِہیٖنۍ اللہ تعالیٰ فرماوان یِمَن کٲفرَن دَپان یہِ اَتھ
किताब मं छो तुम अल्लाह ताला खबर दिवान तमि बज खबर हूँ तमि बड़ इवेंटुक तमि बड़ मुसीबतुक नश युस कयामत इन वाजिन छो। अगर कुछ मेडिकल किताब मं लिखित तुह खतर है तुह हसा ये चीज़ परहेज कर। अगर तुम यह चीज़ खेव तुह हेकू मरित। अगर तुम पॉइजन खेव जहर खेव तुम मरिव। युथु साइंस किताब पढ़ो यह मेडिकल किताब असवो पे अत पे असन अत पे क्या यह सानि जिंदगी हंद वाबस्त यह सानि जिंदगी हूँ लाइफ हूँ अतन आमुत यह वन कि अगर तुम यह करो तुह गस कम कम नुकसान गो। कुरान वन दपान अल्लाह ताला वन कुरानस मं तुहद कमुक तमि बड़ खबर हूँ तस्कीर कुरानस मं सह कयामत कि तुहद इस जिसम यह दज कम सत जहन्नम नश यह हसा दजो नारस मं तुम जिसम तुह अत पे ताजुब करान व तज हकून बे तुम असान तुम अफमिन हाजिल हदीस ताजबून व तज हकून वला तबकून पे तुम असान वदान यह कुरान शरीफ बूझित कहें। सन दिल तमित क्या मर्द बनिमत ये मादी गलब कुन चीज़ पे गालिब ग इंसानस पे अम सन पे वदान ना अमिस पे खाली क्या दुनिया अमिस कुरान सत असर गसान बिल्कुल कहें। 5 हिजरी आसान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्कास अंदर दावत दिवान लेकिन मक्कक मुशरिक जबरदस्त जुल्म सितम करान मुसलमानन पे और यह जुल्म आसान बर्दाश्त नबर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पन्न सहाबन दिवान इजाजत यमिस यह जुल्म सितम बर्दाश्त गसान सह कर हिजरत कत कुन हबश कुन। अम पे साहब सोब नीरान कत कुन हबश कुन और हबशुक यह बादशाह यह आदिल बादशाह यह जरूरी कह हर गैर मुस्लिम आसान जालिम क्या गैर मुस्लिम तिहन दिलन अल्लाह ताला रहम आसान त्रोमुत तम आदिल आसान। मसलन ओतर अगर तुम वो गाजास अंदर यम सात बम्बरी गई साउथ अफ्रीका इंटरनेशनल अदालत मज कुस गाजो यह मुकदमा हालांकि कत बुनियादस पे इंसानियत किस बुनियादस पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमोन दोमुक तुम गो हबश तक आदिल बादशाह सह रहम दिल गो करो तौर हिजरत। मक्क कि मुशरिकन यम सात यह पता लज अमो वफद अत पे मक्का पे कोत हबश कुन दोपक तुम गो हबश और अम खतर चुन उमर बिन आस बेन अब्दुल्ला बिन रबी यम मोटिवेशन पावर जबरदस्त। मक्क मुशरिक तह सोचान तुम इथे पे सोजान तुम वुचान अत लायक कुछ अमो कर 2 नफरन मुंतखब दोपक तुम गो मगर अमन दिख दालि वालि वारिया सत कुस दोपक तुम गो तौर गोडनेथी करो तत यम तमिस वजरा यम तमिस वजीर तमन सत करो गोडनेथ कत गोडनेथ वन तमन अस करो पगह सपोर्ट बे यम पादर तमन सत करो सपोर्ट तमन तह दीजो तोहफा यम गिफ्ट दीजो तमन तह। बहरहाल मक्क मुशरिक वत अत हबशिकिस अत मुल्कस अंदर ये एथोपिया आज वन यम वत और यमो कर गोडनेथ उन वजीरन सत कत दोपस अस पगह ये जवान कह चलमत यम डलमत यम सनिस दीनस पे यम नवे दीन कुछ तामत वनान यम डलमत यम दीन नश यम नवे कुछ ताम दीन वनान लिहाजा कर करो पगह कत बादशाह वनो तुम करो सपोर्ट यम कर यम जवान अस हवाल। बहरहाल ये पगह दरबार सजो तो नजाशियन वोन यम चाय दोपस नजाशी बादशाह सलामत अस चैनिस मुल्कस मं अस कह जवान चलमत यम डलमत यम नवे दीना वनान लिहाजा कर न चैनिस दीनस पे न सनिस दीनस पे न ईसाई न मुशरिक नौ दीन ईजाद कोर्मुत यम कर तक अस हवाल। नजाशी वन दपान ये पे चल कहें बहुत मेनिस सल्तनस मज अदल आसन बह अनक तुम गोडनेथ बह बोज गोडनेथ तिहज दलील तुम क्या वन और अम पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु पितर बोय हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु सुंद बोय जाफर बिन तैयारा रदी अल्लाह तआला अन्हु और अम पे मुसलमान वन दपान कुन अमीर मुकर्रर सालिम करो न कत क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु फरमो ये तुहद मज सफरस मज नेरान फल यु अमीर अहदकुम तुह मज पे अकिस क्या बनाउन अमीर अगर जत सफर करान अ अमीर जरूरी बनाउन अमीर सज क्या कर इताअत कर। बहरहाल ये और वत जाफर बिन तैयारा रजी अल्लाह तआला अमिस ब्रोह कन दपान तुह कुछ दीन कोड़मुत नो जाफर बिन तैयार वन दपान अहद गुलाम यम मक्क कन मुशरिक यम तुहद गुलाम यम चलमत ना गुलाम कह अस चूर तत कर्म तवे आयम योर अस ान तवे वन अस निमो तुम वापस अमो चूर छवक न अमो चूर कर्म कह कंस इज्जतस पे हमल कोर्मुत तेल क्या दल अमो कोर नौ दीन ईजाद। नजाशी वन तुह कुछ दीन ईजाद कोर्मुत अम पे जाफर बिन तैयारा रजी अल्लाह तआला तारीख खुतबह दिवान अत
दपान ए बादशाह सलामत जाहिल जहालियत किस दौरस मज गुजरान क्या करान बदकारी करान जुल्म करान पतलिन हज इबादत करान कोरन जिंदे दफन करान कमजोर युस जोरवर उस कमजोर सुंद हक खेवान अल्लाह ताला असी मज पैगम्बर तम वोन अल्लाह ताला सज इबादत करो ज़कात दियो गरीबन हुंद थो ख्याल मुंडन हुंद थो ख्याल तो यम हसा वन तुम डलम अत बुनियादस पे नजाशी वन दपान ना तुम रूजो असल पे तुम परवाह बिल्कुल कहें मगर तुम वन तो मे पैगम्बर यह दावत ये आमुत तमिस नश कुरान तम बोजन तम तम कलाम मज क्या हजरत जाफर बिन तैयारा रजी अल्लाह ताला अम सात सूरह मरियम तिलावत करान काफ हा ऐन साद जिक्र रहमत रब्बिक अब्दहु ज़करिया इज़ नादा रब्बहु निदान खफिया हुर्फ मुक़त्तात पत वनान जिक्र तुंदिस बंद सुन हजरत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुन येल तम नाव दुत पन्निस रब्बस मगर क्या निदान खफिया चुर चुर दुतस नाद हजरत ज़करिया क्या अमिस ना औलाद यह चुर चुर अल्लाह ताला क्या दिवान नाद बहरहाल हजरत जाफर बिन तैयारा सूरह मरियम तिलावत करान मगर तारीख गवाह नजाशी अचन मज क्या वसान उश वसान यह वदन हेवान बल्कि यम ते दरबार यम सलम क्या सलम वदान ती वन अल्लाह ताला तुम ताजुबून गसान व तज़हकून वला तबकून पत् तुम वदान तुम वदान कहें तवे फरमो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमोक दोन अचन आई नान ला तमस्सुहुम नार ज़ यमन जहन्नमुक नार नजदीक गसे थप त करक कहें फरमो गोडनिश सो अच अल्लाह ताला सद खौफ सत्य वदान यमिस अल्लाह ताला सद मोहब्बत दयिम फरमोक सो अच यस मुजाहिदस क्या करान हिफाजत करान करान रातस रोज हुशार फरमोक अत अच त्राय अल्लाह ताला जहन्नमस अंदर कहें ये बचस गसान बच्चे सुंद वदन गसान माजे बर्दाश्त अल्लाह ताला कित पे क्या यह वदन बर्दाश्त यमिस बंद सुंद मगर कुरान वन वो जाओ अबाउ इशा यबकून यम वदान मुफस्सिरीन किराम लेखान दपान यह वदन यह नसा कुन मोहब्बत वदन कह यह अपुज यमो बनोमुत यह अपुज साबित करने खतर वदान यानी कुन सात इंसान वदान दिखाव खतर बनावटी आंसू के आंखों से आते हैं तथ वन क्रोकोडाइल टायर्स मगर मशके आंसू यह वदान मगर अंदर कहानी बदल दपान यम हसा आय मगर यम क्या आय यह सदाकत यह पोज छुपाने खतर आय क्या वदान वदान पन्निस मालिस निश बनावटी आंसू यमो मुफस्सिरीन किराम लेखान दपान युस तह कह फैसला सह गि दलाइल किस बुनियादस पे गन वदन किस बुनियादस पे न मौलवी सोब यी मेम्बरस पे यह अश फिर पाँच अस दपो बस यह हकस पे दपान दलाइल किस बुनियादन पे ये कुछ दलील गई वदन किस बुनियादस पे न और अत पे मशहूर वाक़ काजी शुरैल ज़बरदस्त यह काजी अमिस जाए जन अक दह वदान वदान मगर यह यूता वदान अच्छो मज ओश त्रावान ज़बरदस्त अमिस वम पन आलिम दोपस अमिस कर तो फैसला यह मजलूम यह जन काजी शुरैल वापस वन दपान तुम पोर्मुत सूरह यूसुफ हजरत यूसुफ सुन बय आए तुम क्या आए वदान वदान आए तुम वदन नसा बुनियाद यम कथ कि यह मजलूम बे ज्यादा जन बेमार ये कह चीज गि तुम जल्दी जल्दी वदन दपान वदन किस बुनियादस पे गो कुन चीज़ फैसला कर सह गत पे सह गि दलाइल किस बुनियादस पे दलील गि बे वो तुम अजीब हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम सद नेची पाने बनो प्लान वन उक्तुलु यूसुफ हजरत यूसुफ करोन कत्ल बे बोय वोनुक जिथुन ना यह त्राउन कीरस मज पाने बनोक प्लान पे नुक पाने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम पानस सत पे रोक पाने कीरस मज वन आय वदान वदान तह पाने पाने बनोक प्लान हुत मज त्रोक वन आय शामस वदान वदान मालिस निश दोपस सह खे कम राम हुन वही शाहिद वही कातिल अकरबा मेरी खून का दावा करे तो किससे करे बनावटी आंसू यानी कुन सात वुचान यह इवेंट कह वाक़ गसान तथ पत्न बदल कह दलील इराकस पे हमल कर इराकस पे कोर अमेरिका हमल दोप अ न्यूक्लियर वेपन पे सह इराक सुनुक ताराज कर तथ सुनुक तहस नहस कर पे अत द्राव न कहें अत नसा द्राव न कहें गजास पे कर हमल इसराइल दिवान हथियार कुस
अमेरिका यपर वन बहुत क्या ह्यूमन राइट्स चैंपियन हसा बस इंसानी हकूकन पामाल इंसानी हकूकन अलमबरदार बह अफगानिस्तान पे करो बम्बारी बम्बारी करान पत्किन त्रा फुट पॉकेट तथ लिखित ह्यूमन राइट्स हु त्रे टनो वरी कम दमा बम अत मज तत कुस बचा तो सह फुट पॉकेट कुस पे खेया पत